هستیم افغانان ریفوجی نیه سپانام زیاده ایم یا او ده تو پاده نه او ده نہیں ہم نہیں جائیں گے واپس اور میرے خیال سے اگر 100 سال بھی گزر جائے نا تو افغانستان ٹھیک نہیں ہوگا اور پیس بھی نہیں آئے گا میرے خیال سے کیونکہ 45 سال ہو گئے نا افغانستان میں جنگ ہے 45 سال اور میرا عمر ہے 33 ایئرس اور میں جنگ پہ بڑا ہوا ہوں میں نے تو کبھی شانتی بھی نہیں دیکھا ہے پوری عمر میں میں میرا تو تقریباً 3-4 مہینے ہوا میں اب مجھے پتہ نہیں کہ میرے ماں باپ بھائی وہ لوگ کہاں ہے کیسے ابھی تک نہیں قسم سے پتہ نہیں ابھی تک لگے ہم لوگ سب ماما کو فون کرتے ہیں وہ لوگ بولتے کہ وہ ویلکم نہیں کرتے ہیں اس لیے کہ وہ گاؤں میں رہتے ہیں اور ادھر بھی بہت حالت خراب ہے ابھی تو تقریباً کل بھی ہرات کو لے لیا طالبوں نے